Allahu, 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 Allah, Allah. السلام علیکم ناظرین, آپ کا استقبال ہے ہمارے چینل 5 منٹ وتھ اسامہ میں, جس میں ہم ایسی انٹرسٹنگ ویڈیو لاتے رہتے ہیں. تو آج جو آپ کے سامنے میں تلاوت پیش کرنے والا ہوں وہ حرم کے امام شیخ بندر بلیلہ ہیں. چلیے ویڈیو سٹارٹ کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا صدق الله العظيم. تو آج کی ویڈیو میں صرف اتنا ہی. اگر ویڈیو اچھا لگے تو لائک کریں, شیئر کریں, سبسکرائب کریں اور بیل نوٹیفیکیشن کو آل پہ سلیکٹ کر دیں. اس طرح کی ویڈیو ہم لاتے رہیں گے. تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. جب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.